बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिलों के बंधन सीज़न 2 उम्मे मरियम शेख किस्त नंबर 25। मीर जवार के इशारे से मना कर देने पर अरुमा खामोश हो गई। तहरीम ने अरुमा की नज़रों के इस्तकाब पर मुड़कर देखा। मीर जवार की शोला बार निगाहें इसी पर जमी थीं। रूमी रुखसत होकर चली भी जाए कि तब भी इस घर पर इसका हक तुमसे ज़्यादा होगा। खड़ी हो और माफ़ी मांगो। मीर जवार ने ठहरे हुए लहजे में कहते हुए इसके सर पर पहुंचकर इसकी कलाई पकड़कर उठाया। आपने सुना नहीं कैसे ये लड़की नौकरों के सामने मेरी इंसल्ट कर रही थी? क्या इसीलिए मुझसे शादी की थी कि हर वक्त मुझे नीचा दिखाया जाए? तहरीम भड़क कर बोली थी, मगर इसकी कैंची की तरह चलती ज़बान को मीर जवार की वार्निंग देती आंखों ने ब्रेक लगाया था। मैंने क्या कहा? माफ़ी मांगो और अपनी बात पर रिपीट करने का आदी नहीं हूँ। सिर्फ फैसला करूँगा जो तुम्हारे हक़ में बेहतर नहीं होगा। इसके सर्द लहजे में दी गई धमकी पर तहरीम को तरह माफ़ी मांगना पड़ी थी। सॉरी, वो नज़रें चुराते हुए मुख्तसर बोली। अरुमा ने धीरे से सर हिलाने पर वफ़क किया था। मीर जवार अगले ही पले इसे झटके से तकरीबन खींचते हुए डाइनिंग रूम से ले जा रहा था। ज़री छोड़ो, मुझे मामूली सी बात पर झगड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। तहरीम ने भी जो कहा गुस्से में कह दिया। इसके कपड़े ख़राब हो गए थे। अरुमा को दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए थी। नगीन की घबराई हुई आवाज़ ने दूर तक इसका पीछा किया, मगर बेडरूम में मीर जवार ने बेडरूम में पहुंचकर ही दम लिया। मेरी बहन से इस लहजे में बात करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? वो मुझसे बदतमीज़ी कर रही थी। मेरे अल्फाज सुने हैं तो इसकी बकवास भी सुनी होगी। तुम्हारे तहरीम बिगड़ कर बोली। ज़िंदगी में पहली बार इसे ज़िल्लत अमेज़ शिकस्त का सामना हुआ था। वो तुम्हारी तरह बददिमाग नहीं है। इसने बदतमीज़ी में पहल नहीं की होगी। शुरुआत तुम्हारी तरफ से हुई होगी। मैं इसे भी जानता हूँ और तुम्हें भी। मीर जवार गुस्से से बोला। आपको तो मैं ही गलत नज़र आऊँगी क्योंकि आपके दिलो दिमाग पर तो कोई और छाई हुई है। तहरीम ने तंज का तीर चलाया था। बात को घुमाने की कोशिश मत करो। मेरे घर के हर छोटे बड़े फ़र्द के मुलाजमों के साथ भी तमीज़ से रहना सीखो। मेरी बहन को गलती से भी तकलीफ़ देने की कोशिश की ना, या इसकी दिल आज़ारी की, तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम रानिया पप्पो की बेटी हो। तुम्हें रायत सिर्फ इन्हीं की वजह से दी हुई है। इसने सख्ती से तनबीह की थी। मुझे बीवी का दर्जा दिए बगैर इसे इतनी उम्मीदें वाबस्ता मत करें। तहरीम का लहजा यकायक कमज़ोर पड़ा था। मीर जवार ने ड्रिंक बनाते हुए अचंभे से इसकी तरफ देखा था। वो हाथों की उंगलियां इस तरह भी अंदाज में मरोड़ते हुए काफ़ी बदलने लगी थी। मुझे पूरा यकीन है तुम तब भी नहीं सुधरोगी। मीर जवार ने ज़बरदस्त लगाया। तहरीम सुलग कर रह गई। मैं इस्लामाबाद जा रहा हूँ, कुछ दिन वहीं रहूँगा, इसलिए तुम भी मेरे साथ जाओगी। 10 मिनट में पैकिंग कर लो। इसने संजीदगी से हाकिमिया कहा था। रेली मुझे भी लेकर जा रहे हैं? वो मुरझाए हुए चेहरे के खिल उठा था। वो हंगार भर कर रह गया। मैं अभी पैकिंग कर लेती हूँ। मुझे पहले इन्फॉर्म कर देते कि रेडी रहती। वो लशम पशम ड्रेसिंग रूम में घुसी। इंतहाई खुशगवार एहसास के साथ सफरी बैग तलाश कर रही थी। तुमने नैना के बारे में क्या सोचा है? आखिर कब तक इस बेचारी को सज़ा दोगी? मुझे इससे नज़रें मिलाते हुए शर्मिंदगी होती है। कई कई दिन गुजर जाते हैं, इसे बात तक नहीं कर पाता। मीर जाज़ब ने ड्राइविंग करते हुए इसे मुखातिब किया। सोच रहा हूँ जल्द अज जल्द इसे घर ले आऊँ, मगर इसलिए खामोश हूँ कि इसको घर लाना वाला रास्ता काफ़ी खारदार है। इस रास्ते को साफ़ करने के लिए ख़ास मौके का इंतज़ार था, मगर लगता है अब वो वक़्त आ गया है। फ़िलहाल एक मसले में उलझा हुआ हूँ, इसे निपट लूँ, फिर पुप्पो साईं को एतमाद में लेकर सच्चाई बता दूँगा। इसकी आंखों में सफाक चमक उभरी। नज़रों को विंडो स्क्रीन पर जमाए आहिस्तगी से कहा, अब क्या करने वाले हो? कुछ भी करने से पहले कम से कम मुझे तो बता दिया करो। ऐसा ना हो जज्बात में फिर कोई गलती कर बैठो। वो मशकूर मुतफिक हुआ था। वक़्त आने पर तुम्हें भी पता चल जाएगा। आज तक तुमसे कोई बात छुपाई है? मीर जवार ने इसकी तरफ चेहरा मोड़कर देखते हुए इस्तफामिया नज़रों से कहा। नहीं, वो मुख्तसर बोला। पुप्पो को तुम्हारे पहले से शादीशुदा होने का सुनकर बहुत दुख पहुँचेगा। मीर जाज़ब ने कहा। क्या कर सकता हूँ, मजबूरी है। सच बताने बगैर गुजारा भी नहीं है। वो मेरी पहली बीवी है। मेरे दिल को इसके बगैर करार नहीं मिलता। दिल पर पत्थर रख कर इसे दूर रखा है, वगरना वो दिल की तरह मेरे घर में भी मौजूद है। वो जब रोती है इसके आंसू मेरे दिल पर गिरते हैं। उसे दुख में देखकर मेरा दिल खून के आंसू रोता है। मैं बहुत हैरान हूँ, मेरे जैसे कमीने की कौन सी अदा अल्लाह साईं का भाग गई जो इसे मेरे नसीब में लिख दिया। वो इतनी मासूम है कि इतनी मोहब्बत की सच्चाई साबित करने के लिए मेरी दूसरी शादी को भी कबूल कर गई।
میری ہر زیادتی پر صبر کر گئی۔ میر زوار کی آواز میں دکھ شامل بول رہا تھا۔ آنکھوں کے گوشے تیزی سے بھیگنے لگے تھے۔ اس سے بہتر ہوتا اگر تم پہلے ہی انہیں سچائی سے آگاہ کر دیتے تو نوبت یہاں تک نہیں پہنچتی۔ وہ بھی ایک عذاب مسلسل میں مبتلا ہے۔ تمہیں کون سا سکون ہے حاصل ہے؟ میر جاذب نے خفگی سے کہا۔ سچائی سے آگاہ کرنا میرے لیے اتنا آسان ہوتا تو کر دیتا، مگر نہیں کر سکتا۔ وہ پہلی بار مجھ سے کچھ مانگ رہی تھیں، انکار کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ پہلی شادی کا سن کر، بالخصوص نینا اور میرے نکاح کے بارے میں جان کر کبھی راضی نہیں ہوتی۔ میں کسی بھی صورت انہیں خالی ہاتھ نہیں لوٹانا چاہتا تھا، اس لیے حقیقت پوشیدہ رکھنا پڑی۔ وہ دکھتی ہوئی پیشانی کو مسلتے ہوئے بولا۔ میر جاذب نے ایک دوست پر تعصفانہ نظر اس سے گھمگیر چہرے پر ڈالی۔ اسے میر زوار پر انتہائی غصہ آیا تھا، مگر اب اسے ہمدردی محسوس ہو رہی تھی۔ میری زندگی کے ساتھ کھلواڑ کر کے تم نے اپنا گھر بسا لیا ہے۔ میرا صبر تم پر قرض رہے گا۔ تم نے میری محبت کو رسوا کر کے اپنا دل ٹھنڈا کر لیا، مگر میرے اندر جو آگ دہک رہی ہے وہ کبھی سرد نہیں پڑے گی، تمہیں بھی جلا کر راکھ کر دے گی۔ میرے حصے کی خوشیاں تحریم آپی کی جھولی میں ڈال کر تمہیں بھی خوشیاں نصیب نہیں ہوں گی۔ وہ ٹیبل پر سر رکھ کے تکلیف میں میر زوار سے مخاطب تھی۔ جس دن سے اسے میر زوار اور تحریم کے اسلام آباد جانے کی خبر ملی تھی، اس کے اندر کچھ ٹوٹ کر بکھرا تھا۔ اسے ایک بے نام سی چیلنجنگ کی گئی تھی۔ اس کی راتیں انگاروں پر کروٹ بدلتے ہوئے گزرتی تھی۔ تحریم اپنی بد مزاجی کی وجہ سے مزاجی خدا کی قربت کے خیال سے اسے اپنے جسم پر چیونٹیاں سی رینگتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ اس نے پچھلے کچھ دنوں سے میر زوار کو اگنور کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس کی بے حساب کالز کے جواب میں چپ سادھ لی تھی، مگر آج اس کی کال سے پہلے میسیج نے خاموشی توڑنے پر مجبور کر دیا تھا۔ جان آپ کا مریض تو یہاں بے یار و مددگار پڑا ہے۔ آپ سرکاری ہسپتالوں کی ڈیوٹی بھگتا رہی ہیں، اپنے شوہر کی خدمت کریں گی تو ڈبل ثواب ملے گا۔ کال اٹینڈ کرتے ہی میر زوار کی شوخی سے بھرپور آواز سماعت سے ٹکرائی۔ ایسا ثواب کمانے کا مجھے کوئی شوق نہیں ہے جسے دنیا کی نظر میں کرہ گناہ سمجھا جاتا ہے۔ میں خدمت خلق میں ہی بہت خوش ہوں۔ ویسے بھی آپ اپنی خدمت گار کا بندوبست کر کے لے گئے ہیں، نینا نے صاف گوئی سے کہتے ہوئے طنزیہ کہا تھا۔ تیر اندازی کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے مت دینا، جہاں موقع ملتا ہے شروع ہو جاتی ہے۔ وہ بے اختیار ہنستے ہوئے بولا۔ شرمندہ ہونے والی باتوں پر ہنسا نہیں کرتے، وہ جل کر بولی۔ مگر مجھے تو بہت ہنسی آ رہی ہے۔ اب تم مجھے بے شرم کہو گی؟ میر زوار اپنی ہی بات پر مخصوص ہوا تھا۔ نینا کلکس کر رہ گئی تھی۔ اچھا سنو، کل میں تم سے ملنے آ رہا ہوں، کل آف کر لو، ممکن ہو تو پورا دن میرے ساتھ گزارنا۔ میں ہرگز آپ سے نہیں ملوں گی، آپ وقت ضائع مت کیجیے گا۔ وہ دانت پیس کر بولی۔ میں کل وہاں پہنچ جاؤں گا، پھر دیکھتا ہوں کیسے نہیں ملو گی۔ وہ مسکراتے ہوئے گویا ہوا، اس بار آزما لینا، اگر آپ نے غلطی سے بھی زور زبردستی کی کوشش کی تو میں خودکشی کر لوں گی، مگر آپ کی خواہش پوری نہیں کروں گی۔ اس کا لہجہ بااعتماد تھا۔ تم نے ایسی کوئی حرکت بھی کی تو میں تمہارے پورے خاندان پر خوشیاں حرام کر دوں گا۔ اگر تم مجھے میری خوشی سے نہیں ملی تو تمہاری آنے والی نسلوں میں بھی کوئی خوشی نہیں منا سکے گا۔ وہ بھڑک اٹھا۔ مجھے زندہ سلامت دیکھنا چاہتے ہیں تو تقاضا کرنے سے پہلے ایک بار سوچ ضرور لینا۔ نینا نے دوبارہ دھمکانا ضروری سمجھا۔ وہ بہت جلد تمہارا بھی بندوبست کرتا ہوں، تمہارا دماغ بہت زیادہ خراب ہوتا جا رہا ہے۔ میر زوار نے بھونتے ہوئے کہا تھا۔ کیا کریں گے؟ مجھے اپنا تو سکتے نہیں، پھر کیا طلاق دیں گے؟ شوق سے دیں، آپ کی زوجیت میں رہنے سے زیادہ بہتر ہے کہ طلاق یافتہ ہو جاؤں۔ وہ تمسخر سے بولی تھی۔ طلاق کے بارے میں تو خواب میں مت سوچنا، تمہیں اپنے ہاتھوں سے قتل تو کر سکتا ہوں، مگر جیتے جی طلاق نہیں دوں گا، اس نے شدید غصے کے عالم میں کہا تھا۔ اپنا بھی نہیں سکتے، طلاق بھی نہیں دے سکتے تو پھر مجھ پر حق جتانا بھی چھوڑ دیں۔ آپ نے نکاح کو تماشا بنا رکھا ہے۔ میں آپ سے اپنے حقوق کا مطالبہ نہیں کر رہی، آپ بھی اپنے حقوق کے نام پر مجھے بلیک میل مت کریں۔ آپ کو نکاح ڈکلیئر کرنے کے لیے فورس نہیں کر رہی تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ طلاق کا مطالبہ بھی نہیں کروں گی۔ آپ نے مجھے تعلق بنانے کے لیے مجبور کیا تو میں بھی پیار محبت بلا طاق رکھ کر اٹھا کر رکھ دوں گی اور آپ کو یہ سب کے سامنے ایکسپوز کروں گی۔ اس نے ایک ہی سانس میں روانی سے کہتے ہوئے میر زوار کے متوقع اشتعال انگیز جوابی کارروائی سے خوفزدہ ہو کر لائن ڈسکنیکٹ کر دی تھی۔ وہ بے خوفی کے سبب سینے تک کمفرٹیبل اوڑھے چت لیٹی ہوئی چھت کو گھور رہی تھی۔ کمرے میں نائٹ بلب کی روشنی مدھم سی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ اسلام آباد کی ٹھنڈ کو ہیٹر کی گرمی نے کسی حد تک کم کنٹرول کیا ہوا تھا۔ 1 بجے کے بعد میر زوار نے کمرے میں قدم رکھا۔ اس کی سیدھی نظر بیڈ پر موجود
تحریم پر گئی۔ تحریم فوراً سے پیشتر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ سویٹ ہارٹ، تم ابھی تک سوئی نہیں؟ میر زوار دل موہ لینے والی مسکراہٹ سجائے دھیرے دھیرے چلتا ہوا بیڈ کے سرہانے پہنچ کر کمفرٹیبل سائڈ پر کیا اور اس کے نزدیک ہی بیٹھ گئی۔ یقیناً تم میرا انتظار میں جاگ رہی ہوگی، مگر موسم انتہائی سرد ہے، میرا انتظار مت کیا کرو، تم آرام سے سو جاؤ۔ اور وہ بیڈ پر اس کے نزدیک بیٹھ گیا تھا، کچھ دھیرے سے اس کے گال کو چھو کر بولا، کنٹینیو، جاری